अपनाए हुर्मुज वो पानी की पट्टी जिसे दुनिया की मईशत की शाह रग कहा जाए तो गलत ना होगा। जब ये रग दबने लगती है या इस पर किसी की टेढ़ी नज़र पड़ती है तो इसका असर आपके किचन के चूल्हे से लेकर आपकी गाड़ी के टैंक तक सब पर पड़ता है। क्यों सदर ट्रंप एक लम्हे में ईरान को ब्लैकमेलर कह रहे हैं और दूसरे लम्हे मुआहदे की उम्मीद का चिराग जला रहे हैं? कैसे एक तरफ जंगी बहरी बेड़े एक दूसरे के सामने डटे हैं और दूसरी तरफ खलीजी ममालिक के सरबराहान तबाही से खबरदार कर रहे हैं? मैं आपसे वादा करता हूं कि जब आप ये स्क्रिप्ट देखकर ख़त्म करेंगे तो आपके जहन में ये सवाल ज़रूर होगा कि अगर ये आग ना बुझी तो परसों आपके शहर में पेट्रोल की कीमत क्या होगी। इस तजस्सुस को आखिर तक कायम रखिए। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं बशारत हुसैन काज़मी और आप देख रहे हैं काज़मी 360। देखिए, ये सारा मामला महज 24 घंटों में करवटें बदलता नज़र आ रहा है। अगर आप एक जहाज़ के कप्तान हैं जिस पर लाखों बैरल तेल लदा है और आप अपनाए हुर्मुज से गुजर रहे हैं, तो अचानक आपको रडार पर इत्तला मिलती है कि रास्ता खुल गया है। आपने सुकून की सांस ली, लेकिन अभी आपने जहाज़ का रुख आगे बढ़ाया ही था कि फिर से एक अलार्म बज उठता है कि नहीं जनाब, रास्ता फिर से बंद कर दिया गया है। और इस बार मामला सिर्फ जमादी जमा खर्च नहीं, बल्कि पास ही मौजूद ईरानी गन बोट्स ने एक तजारती बहरी जहाज़ पर फायरिंग भी कर दी। इस पूरी सूरत हाल को समझने के लिए हमें इंसानी रवैयों और जोग्राफियाई मजबूरियों को समझना होगा। आपने देखा कि जब दो ताकतें आमने सामने हो तो अल्फाज के जतन भी उतने ही धमाका खेज होते हैं जितने बारूद के। सदर डोनाल्ड ट्रंप ने हफ्ते के दिन ओवल ऑफिस में बैठकर जो अल्फाज कहे, वो एक तरह से इस पूरी कहानी का ट्रेलर है। उन्होंने कहा कि ईरान के साथ बहुत अच्छी बातचीत चल रही है, लेकिन फौरन ही लहजा बदलते हुए कहा कि वो ज़रा चालाक बन रहे हैं, जैसा कि वो पिछले 47 सालों से करते आए हैं। अब यहाँ ट्रंप के इस तजाद को समझना बेहद ज़रूरी है। एक तरफ वो कह रहे हैं कि हम बातचीत कर रहे हैं और मामलात बहुत अच्छे जा रहे हैं, तो दूसरी तरफ ये भी कह रहे हैं कि ईरान के पास बैरिया नहीं, फ़ज़ाइया नहीं और ना ही कोई रहनुमा है। यहाँ तक कि उन्होंने ये भी लफ्ज़ इस्तेमाल किया कि ये एक जबरी हुकूमत की तब्दीली है, लेकिन साथ ही ये यकीन दहानी भी करा दी कि हम उनसे बात कर रहे हैं। इस दोहरेपन का मतलब सिर्फ ये है कि सफारतकारी की मेज़ पर जितने भी हाथ हैं वो सब तलवार की मुठ पर जमे हुए हैं। और जब अमेरिका अपनी बहरी नाकाबंदी को मुकम्मल ताकत के साथ जारी रखने का ऐलान करता है तो ईरान की तरफ से रद्द अमल भी बिल्कुल वाज़ेह है। ईरानी पार्लियामेंट के स्पीकर और आला मुज़ाकरात कार मोहम्मद बाकर कालिबाफ ने दो टोक अल्फाज में कह दिया कि अगर अमेरिका अपनी नाकाबंदी नहीं हटाता तो अपनाए हुर्मुज में ट्रैफिक यकीनी तौर पर महदूद रहेगी। यहाँ आकर मामला ब्लैकमेल और जवाबी ब्लैकमेल का हो जाता है। ट्रंप ने साफ कह दिया कि ईरान हमें ब्लैकमेल नहीं कर सकता और वो कोई टूल टैक्स वसूल नहीं कर सकते, जबकि दूसरी तरफ ईरान का मौक़िफ़ है कि जब तक हमारी बंदरगाहों का मुहासरा जारी रहेगा ये जंग बंदी की खिलाफ वर्जी है और हम स्ट्रेट को बंद रखेंगे। यहाँ मैं आपका ध्यान उस जोग्राफिया की तरफ दिलाना चाहता हूँ जिसे अक्सर नज़रअंदाज कर दिया जाता है। स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ महज पानी का एक टुकड़ा नहीं, ये वो जगह है जहाँ से रोज़ाना की बुनियाद पर दुनिया का तकरीबन 20% खाम तेल और माया कुदरती गैस गुजरती है। माहरीन इसे महज तजारती रास्ता नहीं बल्कि आलमी मईशत की शाहराह कहते हैं। अगर एकदम से ये शाहराह बंद हो जाए तो इसका मतलब सिर्फ पेट्रोल महंगा होना नहीं, इसका मतलब है खाद की कीमतों में इजाफा, खुराक की तरसील का मुतासर होना और पूरी दुनिया में महंगाई की एक लहर दौड़ जाएगी। ये वो खौफ है जिसकी वजह से आलमी मंडियाँ इस वक्त सांस रोके खड़ी हैं। और इस खौफ की बाज़गश्त हमें खलीजी तावन कौंसल यानी जीसीसी के दफ्तर से भी सुनाई दे रही है। जीसीसी के सेक्रेटरी जनरल जासिम मोहम्मद अल बुदेवी ने बहुत वाज़ेह अल्फाज में ख़बरदार किया है कि अगर ये जंग जारी रही तो ये पूरी दुनिया के लिए तबाही होगी। उन्होंने अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसल से बराह रास्त खिताब करते हुए कहा कि हम एक ख़तरनाक दोराहे पर खड़े हैं, जहाँ या तो इज्तमाही सलामती को फ़रोग़ मिलेगा या फिर दुनिया ताकत के ज़ोर पर हुक्मरानी के ख़तरे से दो चार हो जाएगी। लेकिन सवाल यह है कि जब दोनों तरफ से ऐसा सख्त ज़ुबानी जमा खर्च हो रहा है तो क्या वाकई मुज़ाकरात की कोई गुंजाइश बाकी है? दोस्तों, यही वो मोड़ है जहाँ से कहानी दिलचस्प हो जाती है। पाकिस्तान इस वक्त एक गैर मामूली सालिस का किरदार अदा कर रहा है। इतलात के मुताबिक पाकिस्तानी फ़ौज के सरबराह आसिम मुनीर ने तेहरान का 3 रोज़ा दौरा किया और इस दौरान वो अमरीका की तरफ से कुछ नई तजावीज़ लेकर गए थे। ईरानी सुप्रीम नेशनल सिक्योरिटी कौंसिल ने तस्दीक की है कि वो इन तजावीज़ का जायज़ा ले रहे हैं, लेकिन अभी तक कोई जवाब नहीं दिया गया।
اس کا مطلب یہ ہے کہ پردے کے پیچھے باتیں رکی نہیں ہیں، بس وہ اس قدر نازک مرحلے میں ہیں کہ ان کا تانا بانا ذرا سی جنبش سے بکھر سکتا ہے۔ ایرانی مذاکرات کار کالیباف نے خود اعتراف کیا ہے کہ مذاکرات میں پیش رفت ہوئی ہے، لیکن اہم اختلافات بدستور موجود ہیں۔ ایران کا مطالبہ ہے کہ وہ پائیدار امن چاہتا ہے، مگر اس کے لیے اسے مستقبل میں کسی بھی ممکنہ حملے کے خلاف مضبوط ضمانتیں درکار ہیں۔ یہاں ایران کی مجبوری یا اس کا اعتماد کا بحران سمجھا جا سکتا ہے۔ کالیباف نے کہا کہ ہم دشمن پر اعتماد نہیں کرتے اور اگر اس نے کوئی غلطی کی تو ہماری مسلح افواج مکمل تیاری کے ساتھ جواب دیں گی۔ یہ وہ نفسیاتی جنگ ہے جہاں ہر فریق یہ ثابت کرنا چاہتا ہے کہ وہ کمزور نہیں پڑا۔ اور جب ہم طاقت کے مظاہرے کی بات کرتے ہو تو امریکی موقف بھی کچھ کم نہیں۔ خبروں کے مطابق امریکہ صرف خلیج میں ہی نہیں بلکہ دنیا بھر میں ایران سے منسلک آئل ٹینکرز کو قبضے میں لینے کی تیاری کر رہا ہے۔ اس آپریشن کو اکنامک فیوری یعنی معاشی غیظ و غضب کا نام دیا گیا ہے۔ امریکی چیئرمین جوائنٹ چیفز آف سٹاف کمیٹی نے کہا کہ وہ ہر اس جہاز کا تعاقب کریں گے جو ایران کو مادی مدد فراہم کرنے کی کوشش کرے گا، خاص طور پر وہ ڈارک فلیٹ جو پابندیوں کو چکمہ دے کر تیل اسمگل کرتے ہیں۔ دوسری طرف ایران نے بھی دھمکی دی ہے کہ اگر امریکی بارودی سرنگیں صاف کرنے والے جہاز اپنی پوزیشن سے 1 انچ بھی آگے بڑھے تو ان پر یقینی فائر کیا جائے گا۔ اس پورے منظرنامے میں ایک پہلو جو مجھے شدت سے متاثر کرتا ہے وہ ہے عام انسان کی بے بسی۔ آپ دیکھیں، جب یہ بڑی طاقتیں آپس میں الجھتی ہیں تو اس کا پہلا اور تیز ترین وار اس شخص پر ہوتا ہے جو محنت مزدوری کر کے اپنی فیملی چلاتا ہے۔ آج آبنائے ہرمز میں گونجتی گولیوں کی آواز کل پاکستان، بھارت یا بنگلہ دیش کے کسی شہر میں پیٹرول پمپ پر لگنے والی قطاروں میں تبدیل ہو جائے گی۔ جب جہاز رک جاتے ہیں تو سپلائی چین ٹوٹتی ہے، جب سپلائی چین ٹوٹتی ہے تو مہنگائی آسمان سے باتیں کرنے لگتی ہے۔ یہ کوئی مفروضہ نہیں بلکہ معاشیات کا وہ ABC ہے جسے ہم سب جانتے ہیں لیکن بحران کے وقت بھول جاتے ہیں۔ لیکن اس پوری صورتحال میں امید کی کرن کہاں ہے؟ وہ امید کی کرن مذاکرات کی اس میز پر رکھی ہے جہاں پاکستان جیسے ممالک امن کے قاصد بن کر بیٹھے ہیں۔ ٹرمپ نے خود کہا کہ اگر ڈیل ہو گئی تو تیل کی قیمتیں نیچے آ جائیں گی، مہنگائی کم ہو جائے گی اور ہم ایٹمی تباہی سے بچ جائیں گے۔ یہ ایک بہت بڑا اگر ہے، لیکن یہ اگر ہی تو ہے جس کی خاطر سفارتکار اپنی نیندیں حرام کیے ہوئے ہیں۔ میں آپ کو بتاتا چلوں کہ یہ پہلی بار نہیں ہے کہ آبنائے ہرمز پر اس طرح کے بادل منڈلا رہے ہیں، لیکن اس بار کی شدت کچھ زیادہ ہی ہے۔ اس بار معاملہ صرف علاقائی بالادستی کا نہیں بلکہ ایران کے جوہری پروگرام، خطے میں اس کے پراکسی نیٹ ورکس اور وسیع تر مشرق وسطیٰ کے نقشے کی از سر نو تشکیل کا ہے۔ امریکہ کا کہنا ہے کہ ایران کی جوہری تنصیبات تباہ ہو چکی ہیں اور اب بات صرف اس بات کی ہے کہ ایران مستقبل میں جوہری ہتھیار نہ بنانے کا پائیدار عزم ظاہر کرے۔ ایران اسے اپنی خود مختاری پر حملہ سمجھتا ہے اور بدلے میں جنگی معاوضوں اور پابندیوں کے مکمل خاتمے کا مطالبہ کر رہا ہے۔ اب ہمارے سامنے 2 تصویریں ہیں۔ ایک تصویر اس آبنائی کی ہے جہاں گن بوٹ سے فائرنگ ہو رہی ہے، جہاز واپس مڑ رہے ہیں اور تیل کے کنویں خشک ہونے کا ڈر منڈلا رہا ہے۔ دوسری تصویر اوول آفس اور تہران کے ان کمروں کی ہے جہاں فون کی گھنٹیاں بج رہی ہیں۔ ہمیں یہ نہیں بھولنا چاہیے کہ جنگ کے نعرے بجنے میں جتنی آواز ہوتی ہے، امن کی کوششیں اس سے کہیں زیادہ خاموشی سے کی جاتی ہیں۔ لیکن سوال یہ ہے کہ کیا یہ امن قائم ہو پائے گا؟ کالیباف کا کہنا ہے کہ ہم ابھی بھی حتمی بات چیت سے بہت دور ہیں۔ یہ جملہ ہمارے تجسس کو ختم نہیں ہونے دیتا۔ اس کا مطلب ہے کہ آنے والے دنوں میں ہمیں اس سے بھی زیادہ ڈرامائی تبدیلیاں دیکھنے کو مل سکتی ہیں۔ اگر 22 اپریل تک کوئی معاہدہ نہ ہوا تو کیا جنگ بندی ٹوٹ جائے گی؟ اگر جنگ بندی ٹوٹی تو کیا آبنائے ہرمز مکمل طور پر میدان جنگ بن جائے گا؟ اور اگر وہ میدان جنگ بن گیا تو آپ کی جیب اس کا بوجھ برداشت کرنے کے لیے تیار ہے؟ یہ وہ سوالات ہیں جن کے جوابات وقت کی گود میں چھپے ہیں۔ مگر میں آپ سے ایک گزارش کروں گا، اس خبر کو یوں نہ لیں جیسے یہ آپ سے ہزاروں میل دور کی کہانی ہے۔ یہ کہانی آپ کے گھر کی دہلیز پر دستک دے رہی ہے، کیونکہ گلوبل ولیج میں آج جو آگ مشرق وسطیٰ میں لگی ہے، اس کی گرمی کل آپ کے کمرے میں محسوس ہوگی۔ میں نے آپ کو وہ تمام حقائق بتا دیے جو اس وقت دستیاب ہیں۔ میں نے آپ کو بتایا کہ کس طرح آبنائے ہرمز میں گولیاں چلی، کس طرح ٹرمپ نے بلیک میل کرنے سے منع کیا، کس طرح خلیجی ممالک نے تباہی کا الارم بجایا اور کس طرح پردے کے پیچھے معاہدے کی کوششیں زوروں پر ہیں۔ لیکن یہ کہانی ادھوری ہے اور اس کا اگلا باب آپ کے رد عمل کے بغیر نہیں لکھا جا سکتا۔ میں جاننا چاہتا ہوں کہ آپ کے خیال میں کیا 22 اپریل سے پہلے یہ معاہدہ طے پا جائے گا یا ہمیں ایک اور طوفان کا سامنا کرنا پڑے گا؟
کیا آپ سمجھتے ہیں کہ ایران کو اپنی سلامتی کی ضمانتیں مانگنے کا حق ہے یا ٹرمپ کا سخت موقف ہی اس بحران کا واحد حل ہے؟ نیچے کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔ اور ہاں، اگر آپ کو لگتا ہے کہ یہ معلومات آپ کے کسی دوست یا عزیز کے کام آ سکتی ہیں جو تیل کی قیمتوں یا مشرق وسطیٰ کی سیاست پر نظر رکھتا ہے، تو اس ویڈیو کو اس تک ضرور شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ ویڈیو کو آخر تک دیکھنے کا بہت شکریہ۔ پھر ملیں گے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔